اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم والا ہے۔ دوستو، آج آپ کے ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث شیئر کروں گا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جھوٹی قسم کھا کر مال بیچنے سے مال کو فروخت ہو جائے گا، لیکن ایسی آمدنی مال سے برکت ختم کر دیتی ہے۔ ایسی ہی اچھی اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔